बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। यमन के एयरपोर्ट और बंदरगाह पर इसराइली हमले, WHO के सरबराह बाल बाल बच गए। सरबराह WHO ने बताया कि फ्लाइट के इंतज़ार के दौरान धमाके हुए और अफरा तफरी मच गई। इसराइली फ़ौज ने यमन के दारुल हुकूमत सीना में कायम बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट और हदीदा बंदरगाह पर फ़ज़ाई हमला किया है। इसराइली मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाइया के 100 तैयारों के हमले में सीना एयरपोर्ट के रनवे, कंट्रोल टावर और एयरक्राफ्ट को निशाना बनाया गया, जबकि हदीदा बंदरगाह पर फौजी अड्डों और पावर प्लांट पर रॉकेट दागे गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक हौसी लीडर की तकरीर के दौरान इसराइली फ़ौज की जानिब से बमबारी की गई। इसराइली फ़ौज का दावा है कि उसने हमले में हौसी बागियों के ज़ेर इस्तेमाल जंगी व सिविलियन तैयारे तबाह कर दिए। उधर WHO के सरबराह ने बताया कि इसराइल के फ़ज़ाई हमले के दौरान वो सीना एयरपोर्ट पर थे और रवानगी से कुछ देर कबल हवाई अड्डे पर बमबारी की गई। उन्होंने इंकशाफ किया है कि इसराइली हमले में एयरपोर्ट का रनवे, एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर और डिपार्चर लॉन्च तबाह हो गए। WHO के सरबराह ने मजीद बताया कि वो रवानगी वाले लॉन्च में बैठे हुए थे कि इस दौरान जहाज़ की घनगर्ज और धमाकों की आवाज़ें आईं, जिसके बाद अफरा तफरी मच गई। ताहम वो महफूज रहे, जबकि हवाई अड्डे पर 2 लोग हमले में हलाक हुए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूक्रेन को रूस के खिलाफ हथियारों की फराहमी जारी रखेंगे। अमेरिका ने 2 टूक पैगाम जारी कर दिया। अमेरिकी महकमे खारजा का कहना है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने रूस के फ़ज़ाई हमलों के बाद यूक्रेन को रूस के खिलाफ फौजी तौर पर मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। महकमे खारजा के बयान के मुताबिक सदर जो बाइडन ने कहा कि मैंने महकमा दिफा को यूक्रेन को हथियारों की फराहमी में इजाफा जारी रखने की हिदायत की है और अमेरिका रूसी फौज के खिलाफ अपने दिफा में यूक्रेन की पोजीशन को मजबूत बनाने के लिए अंत तक मेहनत जारी रखेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल ने यमन में एयरपोर्ट और बंदरगाहों पर फ़ज़ाई हमले कर दिए। इसराइली तैयारों ने यमन में हौसियों के इलाकों पर बमबारी भी की। दारुल हुकूमत सीना के एयरपोर्ट और हदीदा शहर में तेल और बिजली की तंजीबात को निशाना बनाया गया। फ़ज़ाई हमले सरबराह हौसी ग्रुप अब्दुल मालिक का खिताब नशर होने के दौरान हुए। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल ने यमन पर बमबारी से कबल अमेरिकी इंतजामिया को आगाह कर दिया था। अरब मीडिया का कहना है कि इसराइली फौज की जानिब से यमन पर यह हमले हौसियों की जानिब से इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल और 2 ड्रोन फायर किए जाने के अगले रोज किए गए हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना था कि यमन पर हमले इस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक कि हौसी अहदाफ मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हो जाते। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शाम में हमलों के रद्द-ए-अमल में इसराइल पर हमले हो सकते हैं, रूस ने खबरदार कर दिया। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ का कहना है कि शाम में सरहद पार से हमलों के रद्द-ए-अमल में इसराइल पर भी हमले हो सकते हैं। इसराइल की जानिब से शाम में हमलों के बाद रूस ने खबरदार कर दिया। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ का कहना था कि इसराइल को शाम में हमलों से गुरेज करना चाहिए। यहूदी रियासत के लापरवाह इक़दामात मशरिक़ वस्ता में अमन तबाह कर सकते हैं। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ ने मज़ीद कहा कि मास्को, दिमश्क और दीगर इलाक़ाई शराकतदारों के साथ राब्ते को बरकरार रखना चाहता है। उन्होंने कहा कि शाम के टुकड़े करने की इजाज़त किसी को नहीं होनी चाहिए। रूस मुत्तहिद शाम देखना चाहता है और नई इंतज़ामिया से ताल्लुकात चाहता है। रूसी वज़ारत ख़ारजा का मज़ीद कहना था कि शामी नए सरबराह ने रूस के साथ ताल्लुकात को दरीना स्ट्रेटजी करार दिया है। रूस शाम की नई अबूरी इंतज़ामिया से सफारती व फौजी सतह पर राब्ते में है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन के नए लड़ाका तैयारे ने भारत की नींदें हराम कर दी। चीन के नए स्टेल्थ फाइटर जेट की पहली वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के साथ ही भारत में खलबली मच गई। लड़ाका तैयारे को 6ठी जनरेशन का लड़ाका तैयारा बताया जा रहा है। दुम के बगैर इस बड़े तैयारे के मुतालिक ख्याल किया जा रहा है कि ये स्ट्राइक एयरक्राफ्ट है। इसका गैर रवायती डिज़ाइन इस नए स्टेल्थ फाइटर जेट की रवायती रडार पर निशानदेही को मुश्किल बना सकता है। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली वीडियोज़ ने एक मुनफरद डिज़ाइन के हामिल
طیارے کو پرواز کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جس کے ساتھ ایک چینی J-20 اسٹیلتھ طیارہ بھی اڑ رہا ہے۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق غیر روایتی ڈیزائن کا حامل یہ طیارہ ممکنہ طور پر چین کا 6th جنریشن لڑاکا طیارہ ہو سکتا ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ اس طیارے میں جدید اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا استعمال ہو سکتا ہے، جس سے اس طیارے کو ریڈار پر دیکھنا تقریباً ناممکن ہو سکتا ہے۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے طیارے کے حوالے سے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ اگر یہ طیارہ چینی فضائیہ میں شامل ہو جاتا ہے تو یہ بھارت کے لیے غیر معمولی خطرہ ہوگا۔ غیر ملکی ایوی ایشن ویب سائٹ کے مطابق طیارے نے تجرباتی پرواز کے لیے چین کے چینگڈو ایئرکرافٹ کارپوریشن سے اڑان بھری۔ خیال ہے کہ اس طیارے کی شناخت کے حوالے سے اب تک کوئی حتمی معلومات حاصل نہیں ہو سکیں، اور ماہرین کا گمان ہے کہ یہ لڑاکا طیارہ نئے چینی 6th جنریشن طیارے یا 5th جنریشن بمبار طیارے میں سے کوئی ایک ہو سکتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ چین کے اس لڑاکا طیارے کی ویڈیو وائرل ہونے کے ساتھ ہی بھارت میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی ہے، جس کی ایک بڑی وجہ بھارتی فضائی بیڑے میں کسی اسٹیلتھ طیارے کا نہ ہونا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کو ہتھیاروں کی تجربہ گاہ بنا دیا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں گزشتہ 1 سال سے زیادہ عرصے سے جاری بدترین جارحیت کے دوران محصور علاقے کو ہتھیاروں کی تجربہ گاہ بنا دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق غزہ کی پٹی میں اسرائیلی فوج کی جانب سے دھماکہ خیز مواد سے لدی روبوٹک بختربند گاڑیاں استعمال کی جا رہی ہیں۔ فلسطینی میڈیا کی جانب سے جاری کیے جانے والی ویڈیوز میں اسرائیلی بختربند روبوٹس کو غزہ کی گلیوں میں گشت کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق روبوٹک بختربند گاڑی میں ایک بڑا ڈبہ موجود ہوتا ہے جس میں بھاری مقدار میں بارودی مواد بھرا ہوتا ہے۔ اسرائیلی روبوٹ اس ڈبے کو مقررہ جگہ اتار کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ گزشتہ دنوں اسرائیلی روبوٹس نے شمالی غزہ کے کمال عدوان ہسپتال کے نزدیک بھی دھماکہ خیز مواد سے بھرے ڈبے اتارے، جس کی ویڈیو ہسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر حسام ابو صحیفہ نے بھی شیئر کی۔ شمالی غزہ کا کمال عدوان ہسپتال مسلسل کئی روز سے اسرائیلی حملوں کا نشانہ بن رہا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اس ڈبے میں موجود بارودی مواد میں دھماکے سے اطراف کی کئی عمارتیں زمین بوس ہو جاتی ہیں اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلتی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق اسرائیلی فوج ان بختربند روبوٹس کا استعمال رہائشی بلاکس کو تباہ کرنے کے لیے کرتی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ خلیج تعاون کونسل نے شام میں غیر ملکی مداخلت کو مسترد کر دیا۔ کویت میں ہونے والی خلیج تعاون کونسل کے 46ویں غیر معمولی اجلاس میں شام، لبنان اور غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خلیج تعاون کونسل کے اعلامیے میں کہا گیا کہ شام کی خود مختاری اور سالمیت پر بیرونی مداخلت مسترد کرتے ہیں۔ شام میں انتقال اقتدار کے لیے شامی عوام کی خواہشات کا احترام کیا جائے۔ اس کے علاوہ وہ خلیج تعاون کونسل نے کہا کہ فلسطینی عوام کے شانہ بشانہ ہے۔ دوسری جانب سعودی دارالحکومت ریاض میں سعودی وزیر دفاع سے لبنانی آرمی چیف کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں سعودی عرب اور لبنان نے باہمی دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ واضح ہے کہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے دعویٰ کیا تھا کہ شام میں بشار الاسد حکومت کا خاتمہ امریکہ، اسرائیل اور شام کے پڑوسی ملک کے منصوبے کا نتیجہ ہے۔ آیت اللہ خامنائی کا کہنا تھا کہ شام کے ایک پڑوسی ملک نے بھی بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ ہمارے پاس ثبوت ہیں، کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نئی شامی حکومت کی ایران کے خلاف $300 ارب ادائیگی کے لیے مقدمہ کرنے کی تیاری۔ شام کی نئی انتظامیہ نے ایران سے خانہ جنگی کے دوران شامی انفراسٹرکچر کو پہنچنے والے نقصان کی مد میں $300 ارب کے ہرجانے کا مطالبہ کرنے کی تیاری کر لی۔ سعودی نیوز ویب سائٹ العربیہ اردو کی رپورٹ کے مطابق نئی شامی حکومت کے قریبی ذرائع ابلاغ نے انکشاف کیا ہے کہ شامی حکومت بین الاقوامی عدالتوں میں ایک یادداشت پیش کرنے کے لیے آگے بڑھ رہی ہے، جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ
ایران شامی عوام کو سینکڑوں ارب ڈالر کا معاوضہ ادا کرے۔ ذرائع کے مطابق یہ قدم 13 سالہ تنازع کے دوران بشار الاسد حکومت کی فوجی حمایت کی وجہ سے شامی عوام اور انفراسٹرکچر کو پہنچنے والے نقصانات کا ذمہ دار ایران کو ٹھہرانے کے دائرہ کار میں بڑھایا گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔